अब मैं हमारे अनंतपुर के बहुत पुराने नाथा हैं माशाल्लाह माशाल्लाह देखो सब जने पहचान गए अनंतपुर में नाथ का तो उनोच ब्रांच लेकिन क्या बोले तो जरा भैया को दिखाना पड़ता तो मैं हमारे दोस्त और हमारे अनंतपुर शहर के नौजवान आजाद नगर के इमाम साहब मस्जिद हसन के इमाम साहब मौलाना इरशाद साहब रशादी और कासिम को दावत देता हूँ वो आए और मार क्या कला अपने नई जो नबियों के सरदार की बातें कर रहे हैं दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं अपने ठीक है
دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں کردار کی باتیں کرتے ہیں والشمس کہیں والليل کہیں والفجر کہیں پر پروا کر والشمس کہیں والليل کہیں والفجر کہیں پر پروا کر والفجر کہیں پر پروا کر قرآن میں رکھ تعالیٰ بھی خود یار کی باتیں کر گئے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ تمام لوگ ہم لوگ محسوس کرے ہوں گے کہ جو ہمارے شہر کے سینئر نائب صاحب کیا تھے ماشاء اللہ یقیناً جب بھی ہمارے دوست مولانا نعت پڑھتے ہیں تو یہ میں دل کی گہرائیوں سے کہتا ہوں جب بھی انہوں نعت پڑھتے خاص طور پر عجیب ایک کیفیت ہم لوگ محسوس کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مولانا کو اللہ تعالیٰ ہر طرح کی ترقیات سے مالا مال فرمائے اور اللہ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بار بار ان سے سننے کا بھی موقع نصیب کرے